اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جی، پاکور سرکلس کی طرف سے آپ کا بھائی، آپ کا دوست کاشف جاوید۔ جی، اسکریل کے بارے میں جو ہے فیصلہ ہو چکا ہے، آج 12 بجے جو ہے میٹنگ بیٹھی تھی اور ابھی میٹنگ جو ہے ختم ہو چکی ہے، اور جو اپڈیٹ ہے وہ انشاءاللہ آپ دوستوں سے شیئر کروں گا۔ لیکن اس سے پہلے آپ تمام دوستوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں تاکہ جتنے بھی ہمارے دوست ہیں پاکستانی، ہر کسی کو ایزیلی انفارمیشن مل سکے تاکہ جو رونگ انفارمیشن ہے اس سے بچ سکیں۔ تو ابھی سٹارٹ کرتے ہیں جی۔ سب سے پہلے جو ہے اسکیورجر جو ہے پہلے تھی 23.50 بڑھائی گئی تھی، ابھی 22.98 جو ہے تھوڑی کم کر دی گئی ہے، 22.98 رکھی گئی ہے، اور اس سے جو فرق پڑا ہے وہ تقریباً 120 تیلے کے قریب جو ہے، اپنا 124 تیلے کے قریب جو ہے نیٹ جو تھی اس میں فرق پڑا ہے، کم ہو گئی ہے، اور جو گراس سیلری جو کم سے کم اجرت بڑھتی ہے اس میں 144 لیرے کا جو ہے فرق پڑا ہے۔ اور ابھی چلتے ہیں جی، ٹوٹل کتنی ہوئی ہے جی، 29,516 تیلے جو ہے وہ اسکریجت ہو چکی ہے نیٹ، 29,516۔ پھر سے ریپیٹ کر دوں آپ کو، 29,516 جو ہے نیٹ ہو چکی ہے، اور جو گراس ہے وہ 33,926 ہو چکی ہے، جو کہ پہلے تھی اپنا 29,640۔ یعنی کتنا فرق پڑا ہے، 29,640 پہلے تھی، ابھی 29,560 ہو چکی ہے، تقریباً 124 لیرے کا فرق پڑا ہے۔ اور دوسری جو ہے تھی 34,070 تھی، اور ابھی جو ہے وہ 33,000 something جو ہے 33,926 ہو چکی ہے۔ اس کے مطابق جو ہے ہماری ساتلے کی جو ہے ایک گھنٹے کی جو ہے وہ 195.72 تیلے جو ہے سیلری بن رہی ہے، جو ایک دن کی ہے وہ 1565.81 لیرے بن رہی ہے، اور ہفتے کی جو ہے 7829 لیرہ بن رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے اپنا ٹوٹل جو سیلری ہے وہ 33,926 بن رہی ہے۔ تو آپ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے، یہ انفارمیشن جو ہے سارے دوستوں کو شیئر کر دیجیے گا۔ جو ٹوٹل فرق پڑا ہے وہ جسٹ اور جسٹ 124 تیلے جو ہے نیٹ میں فرق پڑا ہے، کم ہوئی ہے، اور 144 لیرہ جو ہے وہ جو گراس سیلری بڑھتی ہے اس میں فرق پڑا ہے، اور ٹوٹل جو ہے پہلے تھی 23.50% انہوں نے انکریز کی تھی، ابھی 22.98% جو ہے وہ انہوں نے ڈیکریز کر دیا، یعنی کم کر دیا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کا بھائی، آپ کا دوست کاشف جاوید، اللہ حافظ۔